السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. آج کل اللہ کے فضل سے میں یورپ کے سفر پر ہوں. ابھی اس وقت جو میں یہ آپ سے بات کر رہا ہوں، یہ جرمنی کا شہر ہے ہمبرگ، وہاں سے میں یہ آپ سے مخاطب ہوں. تین چار ملکوں میں جانا تھا، کچھ ملک باقی ہیں، اسپین، بیلجیم، ہالینڈ، فرانس، جرمنی، اس کے بعد آگے ابھی سفر جاری ہے. سفر کا عربی زبان میں مطلب ہے کھل جانا. سفر سے بہت سی چیزیں کھلتی ہیں، علم کھلتا ہے، مشاہدہ وسیع ہوتا ہے. تو عمر گزری ہے سفر کرتے ہوئے. اس سفر میں یہاں کے افسران سے ملنے کا موقع ملا، اسپین میں، بارسلونا میں. انہی کی دعوت پر میں اس دفعہ اسپین گیا تھا. تو ان کے پولیس آفیسرز آئے ہوئے تھے، مذہبی امور کے ان کے ذمہ دار افسران آئے ہوئے تھے، پھر ان کے مذہبی امور کے وزیر سے ملاقات ہوئی، بارسلونا کا آئی جی پولیس آیا ہوا تھا. تو یہ دیکھ کر بڑی حیرت ہوئی کہ آئی جی پولیس اپنی گاڑی خود چلا کے آیا، کوئی اس کا ڈرائیور نہیں تھا، کوئی گارڈز نہیں تھے، کوئی پروٹوکول نہیں تھا. پھر بارسلونا کتلونیا صوبے کا کیپٹل ہے، وہ کتلونیا صوبے کا وزیر تھا مذہبی امور کا. کوئی پروٹوکول نہیں، کوئی ہٹو بچو نہیں، وہ خود ہمیں لے کے پھرا اپنے اسمبلی ہال پہ، اس نے وزٹ کروایا، بڑی عزت احترام دی. اور یوں لگ رہا تھا کہ یہ ایک عام آدمی ہے، اس کا وزارت سے کوئی تعلق ہی کوئی نہیں. پھر ہم نے کھانا کیا تھا ان افسران کا، تو سارے افسران ایسے لگ رہے تھے جیسے محلے سے اٹھ کر آئے ہوں، کوئی کسی میں اپنی افسری، اپنی طاقت کا کوئی نشہ ہی نہیں تھا. تو پھر وہ اپنے ملک سے موازنہ خود بخود ہو جاتا ہے، تو بہت دکھ، درد، افسوس ہوا کہ غلط روایات اور تکلفات نے ہماری زندگی کو کتنا بدنما کر دیا ہے، بدصورت کر دیا ہے. ہر معاشرے میں اچھائیاں بھی ہوتی ہیں، برائیاں بھی ہوتی ہیں. اس معاشرے کی سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ یہ اللہ کو نہیں جانتے، یہ سچے دین کو نہیں جانتے، جنت کو، جہنم کو نہیں جانتے. لیکن اس معاشرے میں جھوٹ کوئی نہیں، یہ لوگ سچ بولتے ہیں، دھوکہ نہیں دیتے، زیادتی نہیں کرتے، ظلم نہیں کرتے. یہ بات نہیں کہ ان میں جھوٹ نہیں ہے، ظلم نہیں ہے، زیادتی نہیں ہے، سب کچھ ہے. لیکن جتنے ہمارے ملک میں سچ بولنے والے ہیں، اتنے یہاں جھوٹ بولنے والے ہیں. جتنے ہمارے ملک میں دیانتدار ہیں، اتنے یہاں بددیانت ہیں. جتنے ہمارے ملک میں انصاف کرنے والے ہیں، اتنے یہاں ظلم کرنے والے ہیں. جتنے ہمارے ملک میں کسی کا حق دینے والے ہیں، حق نہیں مارتے، اتنے یہاں کسی کا حق مارنے والے ہیں. ان لوگوں نے ادارے بنائے ہیں، نظام بنایا ہے، افراد کے آنے جانے سے ان اداروں پر کوئی فرق نہیں پڑتا. ہمارے سارے، ایک تو نظام ہی بہت کھوکھلا ہے، دوسرا شخصیات ہیں، شخصیات کے گرد وہ سارا نظام چلتا ہے. وہ چلا جاتا ہے تو ادارہ بھی زیرو ہو جاتا ہے، نظام بھی زیرو ہو جاتا ہے. ان لوگوں نے اداروں پر جان ماری ہے. اور دوسرا، یہاں صلاحیتوں کی قدر دانی ہے، صلاحیتوں کی قدر کرتے ہیں، اس کو اپریشیٹ کرتے ہیں، اس کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں. ہمارے ہاں اللہ نے کسی میں کوئی خوبی رکھی ہو تو اس کو اتنا رگڑا دیتے ہیں کہ اس کے اگلے پچھلے طبق روشن کر دیتے ہیں. کسی میں یہ صلاحیت ہے تو ہے کیوں؟
تو ان میں ان لوگوں میں صلاحیتوں کی قدر ہے, انہوں نے پوری دنیا سے اچھے دماغوں کو اٹھایا ہے اور یہاں ان کو استعمال کر رہے ہیں. ہمارے جتنے اچھے دماغ ہیں صلاحیتوں والے ہیں, وہ بچے یہاں کام کر رہے ہیں کہ جب اپنے ملک میں اتنی ذلت دیکھی, اتنی ناقدری دیکھی تو چھوڑ کے آنا پڑا. پرایا دیش پرایا ہی ہوتا ہے, لیکن ظلم و زیادتی اور ناانصافی یہ سارا نظام توڑ کے رکھ دیتی ہے. یہاں کسی کو یہ خوف کوئی نہیں ہے کہ میری کوئی زمین دبا لے گا, میرا کوئی بچہ اٹھا لے گا, راہ چلتے میری بیٹی کو بے عزت کر دیا جائے گا. انہوں نے انصاف کو زندہ کیا, جو بھی ان کے انصاف کا معیار ہے اپنے قانون کی پاسداری کی ہوئی ہے. تو یہ اس معاشرے کی خوبیاں ہیں, اور ان کو تسلیم نہ کرنا یہ تعصب اور ناانصافی ہوگا. ان کے افسران سے جو میری اسپین میں بات ہوئی تو میں نے ان سے ایک بات کی, وہ میں آخر میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ میں نے ان سے کہا کہ میں کئی دفعہ ان ملک میں آیا ہوں, میں دو چیزیں دیکھ رہا ہوں جو آئندہ چل کے بہت بڑا نقصان آپ کے لیے بنے گی. ایک یہ ہے کہ آپ کا جو جنریشن گیپ آ رہا ہے, آپ کی پیدا ہونے والی نسل بہت تھوڑی ہے, مرنے والی زیادہ ہے. بازاروں میں پارکس میں دیکھا ہے بچے ہوتے ہی کوئی نہیں, یا جوان ہیں یا بوڑھے ہیں. بوڑھے مرد عورت ہوتے ہیں تو ان کے ساتھ کوئی سنبھالنے والا نہیں ہوتا, جوان کپل ہوتا ہے تو ان کے ساتھ بچہ کوئی نہیں ہوتا. آپ کا جنریشن گیپ ہے, تو ان سب کے چہروں پر پریشانی کی لہر دوڑی اور کہنے لگے بے شک بہت بڑا یہ ہمارا مسئلہ ہے کہ ہماری پچھلی جنریشن وہ ہمارے ساتھ آ کے نہیں مل رہی, اس کا کیا کیا جائے ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا. میں نے کہا اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ کے ہاں فیملی سسٹم ٹوٹ چکا ہے, آپ کا خاندانی نظام ٹوٹ چکا ہے. میاں بیوی کی حیثیت ختم ہے, ماں باپ کی حیثیت ختم ہے, جس کی وجہ سے ہر کوئی بچوں کی ذمہ داری اٹھانے سے وہ کتراتا ہے. آپ کا فیملی سسٹم ختم ہو چکا ہے, آپ اس کو بحال کریں. اس پر بھی وہ ایک دم انہوں نے میرے ساتھ اتفاق کیا اور کہنے لگے یہ دو بڑے مسائل ہیں لیکن ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس سے ہم نکلیں کیسے. میں کہا میں الدین النصیحہ, دین خیر خواہی کا نام ہے, آپ نے مجھے بلایا, میں آپ کی خیر خواہی میں یہ دو باتیں آپ کو کہہ رہا ہوں, آپ کو آپ اس کا حل ڈھونڈ سکیں تو آپ کا نفع ہے. اس کے بالمقابل اللہ تعالیٰ نے ہمیں فیملی سسٹم دیا ہوا ہے, ہمارا خاندانی نظام موجود ہے, لیکن ہم اس کو اپنے ہاتھوں سے خود توڑ رہے ہیں. ماں باپ کا احترام کوئی نہیں, میاں بیوی آپس میں محبت کوئی نہیں, اولاد کے لیے ٹائم کوئی نہیں, شفقت محبت کوئی نہیں. چھوٹے چھوٹے ڈھائی تین سال کے بچوں کو اسکول میں دھکا دے رہے ہیں اور ان کے لاشعور میں اپنی نفرت پیدا کر رہے ہیں. وہ بڑے ہوتے ہیں تو پھر ماں باپ گلہ کرتے ہیں کہ اولاد تو ہم سے پیار نہیں کرتی. آپ جانتے نہیں کہ آپ خود ان کے دلوں میں اپنی نفرت بٹھا رہے ہیں. میرے نبی نے تو فرمایا کہ 7 سال تک بچے کو کچھ نہ کہو, نماز بھی نہ کہو, 7 سال کے بعد جا کر اسے نماز کا حکم کرو. تو ہمیں اللہ نے خاندانی نظام دیا ہے لیکن ہم اس کی ناقدری کر رہے ہیں. ساس سسر کے مسائل ہیں, بہو کے بیٹیوں کے مسائل ہیں, میاں بیوی کے مسائل ہیں, بھائیوں کے مسائل ہیں, رشتہ داروں کے مسائل, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ ہم لڑ لڑ کے اس نظام کو توڑ رہے ہیں. یہاں میں نے آ کے دیکھا کہ اس ساری توڑ پھوڑ کے باوجود اللہ کا ہم پر بہت کرم ہے کہ ہمارا خاندانی نظام موجود ہے. ہمارے مرنے والوں کو کندھا دینے والا ہوتا ہے. میں گزر رہا تھا تو دو گاڑیاں گزریں کالی کالی, تو ایک نے کہا جی یہ میت جا رہی ہے. میں نے کہا پیچھے جو بوڑھے بوڑھے کچھ مرد عورت بیٹھے تھے, میں نے کہا یہ ان کے رشتہ دار ہیں. کہا نہیں جی رشتہ دار نہیں, یہ کرائے پہ لوگ ملتے ہیں جو میت کو چھوڑنے کے لیے قبر تک جاتے ہیں. یہاں میت کو چھوڑنے کے لیے بھی کوئی نہیں ہوتا, یہ یہاں کا عام دستور ہے کہ انسان تنہا ہو گیا ہے. ساری اس معاشرے کی خوبیوں کے باوجود اس نے جو خاندانی نظام ٹوٹا ہے, اس نے ان کی زندگی کو خشک پتوں کی طرح بکھیر کے رکھ دیا ہے. میں اپنے سارے سننے والوں سے کہوں گا اپنے نظام کو بچائیں,
اس کے بچانے کا ایک ہی راستہ ہے، وہ محبت ہے اور برداشت ہے، کہ یہ قربانی دینی پڑے گی، برداشت کرنا پڑے گا، برداشت کریں گے تو یہ نظام قائم رہے گا، اگر ہر یوں کہے کہ میری چلے تو پھر ختم ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق بخشے، اللہ میرا باقی سفر بھی آسان فرمائے. السلام علیکم.